जलवाए जाना जलवाए जाना जलवाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे काबिल एहतराम बुज़ुर्गों, उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माँओं और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले तो मैं दिल की गहराइयों से आप सबको एक मुबारकबाद देना चाहता हूँ। और शायद आपको भी एहसास ना हो, लेकिन मुझे अल्लाह की करीम ज़ात से उम्मीद है कि आने वाले वक्तों में आपको इसका अंदाज़ा हो जाएगा। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, कई साल पहले एक बुनियाद डाली एक तरफ की जिंदगी की, और उस लाइन में अल्लाह बहुत आगे ले गए। गाते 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 चोटी के सिंगर बन गए। लेकिन जिस सुकून, जिस चैन और जिस इत्मीनान को मैं ढूंढ रहा था वो मुझे मिला नहीं, बल्कि मेरी बेचैनी बढ़ती ही चली गई। और आज जब मैं आपको सामने देख रहा हूं तो मुझे थोड़ी सी बेयकीनी हो रही है, क्योंकि ये वो ऑडिटोरियम्स हैं जहां किसी ज़माने में मैं गाने गाया करता था। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि आज मैं यहाँ बैठकर अल्लाह और उसके रसूल की सना बयान कर रहा हूँ। ये एक आगाज़ है, और मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसमें बरकत डाले। और जैसे अल्लाह के नबी का इरशाद है ना, अद्दालु अलल खैरी कफ़ाइलिही, जो कोई किसी नेकी के काम को शुरू करने में किसी भी किस्म का हिस्सा डालता है, जब वो नेकी आगे बढ़ना शुरू करती है तो जिन लोगों ने उस नेकी को शुरू करने की बुनियाद डाली होती है उनके नामाए आमाल में भी उस नेकी का अजर आ रहा होता है। तो आपको मुबारक हो, आज ये जो मजलिस हमने सजाई है अल्लाह और उसके रसूल को की सना के लिए, आप उसमें शुरू के लोग हैं। अल्लाह करे जब ये मजलिस ख़त्म हो तो हमारे ईमान में इजाफ़ा हो। अल्लाह करे जब ये मजलिस अपने इख्तिताम को पहुँचे तो हम यहाँ से ऐसे बख्शाए जाएं जैसे आज ही दुनिया में आए हैं। हाँ मेरे भाइयों और मेरी बहनों, इस कायनात का असल अंधेरा है, अंधेरा। अल्लाह ने अंधेरे को बनाया है, इस कायनात का असल अंधेरा है। व आयतुल लहुमुल लैल, अल्लाह फरमा रहे हैं ये रात हमारी एक निशानी है, ये अंधेरा हमारी एक निशानी है। नस्लखु मिन्हुन नहार, इस अंधेरे के ऊपर अल्लाह फरमा रहे हैं कि हमने रोशनी की खाल चढ़ाई हुई है। इस अंधेरे पर हमने रोशनी की खाल चढ़ाई हुई है। नस्लखु मिन्हुन नहार, जब हम इस खाल को खींच लेते हैं फ़इज़ा हुम मुज़लिमून, फिर से अंधेरा हो जाता है। हाँ। तो कायनात में अंधेरा है, रोशनी थोड़ी थोड़ी देर के लिए अल्लाह लेकर आते हैं, थोड़ी थोड़ी देर के लिए अल्लाह लेकर आते हैं। इसी तरह से मेरे भाइयों और मेरी बहनों, दिल का असल भी अंधेरा है, अंधेरा। जैसे इस रात को चमकाने के लिए सूरज की जरूरत है, और अगर सूरज न निकले तो क्या होगा? ये रात ठंडी होते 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 इतनी ठंडी हो जाएगी कि दुनिया से जिंदगी का वजूद ही खत्म हो जाएगा।
تو جس طرح اس اندھیرے میں ہم چل نہیں سکتے، ہم بھٹک جائیں گے، اسی طرح یہ اندھیرا ایک دن ہماری اس ہلاکت کا بھی ذریعہ بن جائے گا۔ اسی طرح میرے بھائی اور میری بہنوں، جب دل تاریک ہوتا ہے تو یہ انسان کو جہالت کے راستے پر چلاتا ہے، اور اس جہالت کے راستے نے جیسے اندھیرا اور اندھیری رات ہلاکت کا ذریعہ بن سکتا ہے، اسی طرح میرے بھائی اور میری بہنوں یہ اندھیرا دل جو ہے یہ بھی ہلاکت کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ ہاں، اس پر اللہ نے ہمارے نبی کی، اب جو بات میں آپ سے کروں گا تو آپ کو یہ جو تمہید باندھی، یہ اس آیت کو سمجھانے کے لیے جو ہم نے اپنے بڑوں سے سنی، کہ اب آپ کو اس بات کا مطلب سمجھ میں آ جائے گا کہ جب اللہ ہمارے نبی کے بارے میں فرما رہے ہیں یا ایھا النبی، اے میرے نبی، انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا۔ اوہو، کوئی کیا ساری دنیا کا کلام مل کے جو تعریف اللہ نے اس میں ہمارے نبی کی کر دی۔ اے میرے نبی، پہلے تو یا ایھا النبی کہا، یا محمد نہیں کہا، لقب سے پکارا، نام نہیں لیا آپ کا، جیسے دوسرے انبیاء کا قرآن میں نام لیا، یا شعیب، یا یحییٰ، یا عیسیٰ، یا محمد نہیں کہا، لقب سے پکارا عزت دے کر، یا ایھا النبی، ہم نے آپ کو بھیجا ہے اور ساری کی ساری انسانیت پر ہم نے آپ کو گواہ بنایا ہے۔ آپ گواہ ہیں، آدم سے لے کر قیامت تک جو آخری انسان آئے گا، آپ گواہ ہیں، آپ ان کو لے کر میرے پاس آئیں گے، اور جب آپ بات کریں گے تو میں پھر باقیوں کی سنوں گا۔ آپ گواہ ہیں اور آپ مومنین کو بشارت دینے والے ہیں، اور جو نافرمان ہیں ان کو خبردار کرنے والے ہیں۔ میرے نبی یہ بھی یاد رکھیے گا، دنیا میں آپ میری تعریف کریں گے لیکن میری مرضی سے۔ اور ہاں ایک بات اور، یہ جو اندھیروں سے بھرے ہوئے دل ہیں، وَسِرَاجًا مُنِيرًا، جیسے دن کے لیے، جیسے دنیا کے لیے سورج جب تک نہ آئے حرارت نہیں آ سکتی، روشنی نہیں آ سکتی، جب تک، اسی طرح جب تک یہ آپ کو نبی نہ مانے، آپ کے طریقوں پر نہ چلیں، میرے نبی ان کے دل بھی ویسے ہی تاریک رہیں گے، کیونکہ اس دنیا میں صرف آپ ہیں سراجم منیرا۔ تو آج ہم اس نبی کی تعریف کرنے کے لیے بیٹھے ہیں میرے بھائی اور میری بہنوں۔ ہاں، اوہو، ہم آپ کے سامنے انشاءاللہ نعت بھی پڑھیں گے، میرے مہمان بھی بیٹھے ہیں، انشاءاللہ ہم اپنی زندگیوں کے مختلف تجربات بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اللہ آپ کا ہمارا بیٹھنا قبول کرے۔ اے رسول امین، اے رسول امین، خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں۔ اے رسول امین، خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں۔ ہے عقیدہ یہ اپنا بصدق و یقین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں۔ اے رسول امین، خاتم المرسلین، بزم کونین پہلے سجائی گئی، پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی۔ سید الاولین، سید الآخرین،
تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امی خاتم المرسلین، مصطفیٰ مجتبی ہو، مصطفیٰ مجتبی، تیری مدح و ثنا میرے بس میں نہیں، دسترس میں نہیں، دل کو ہمت نہیں، لب کو یارا نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امی خاتم المرسلین، دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے، اے ازل کے ہنسی، اے ابد کے ہنسی، ڈھونڈتی ہے تجھے میری جان حزین، تیرا سکہ رواں کل جہاں میں ہوا، اس زمین میں ہوا، آسمان میں ہوا، کیا عرب کیا عجم سب ہے زیر نگی، توبہ توبہ نہیں کوئی تجھ سا نہیں، اے رسول امی خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، ہے عقیدہ یہ اپنا بصدق و یقین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں۔ جانا جلوائے جانا، جلوائے جانا۔